کیس سے جی بہت شکریہ عبد اللہ مسیح ہمیں اپڈیٹ کرنے کا بات کریں گے کراچی کی جامعہ کراچی اور این ای ڈی کے طلبہ طالبات نے اسٹریٹ چلڈرن کے عالمی دن کے موقع پر غریب بچوں کو مفت تعلیم فراہم کرنے کا پروجیکٹ شروع کیا ہے سینکڑوں بچوں کو مفت تعلیم فراہم کی جا رہی ہے مزید جانیں گے ہمارے نمائندے انور خان سے انور آگاہ کیجیے گا کس طرح سے تعلیم دی جا رہی ہے جی دیکھیں یہ اسٹریٹ چلڈرن ہے اور یہ وہ بچے ہیں جو کہ بالدن کی چپل سے محروم ہوتے ہیں جامعہ کراچی اور جامعہ این ای ڈی کے طلبہ و طالبات نے اس بات کا فیصلہ کیا ہے کہ وہ ان طالب علموں کو تعلیم فراہم کریں گے آج اسٹریٹ چلڈرن کا عالمی دن ہے اور اس دن کی مناسبت سے اس تعلیمی پروجیکٹ شروع کیا گیا ہے اس سے قبل کراچی کے علاقے گلشن اقبال کے علاوہ ڈیفینس اور کلپٹن کے اندر بھی دو نوعیتی اصول قائم کیے گئے تھے جامعہ کراچی کے طلبہ و طالبات نے ان تمام طالب علموں کو تمام کتابیں مفت فراہم کی ہیں جبکہ ان بچوں کے گھر سے آنے اور جانے کا خرچہ بھی یہی طالب علم اپنی جیب سے برداشت کرتے ہیں کم و بیش ان کا جو ٹارگیٹ ہے یہ آئندہ آنے والے دنوں کے اندر ڈھائی لاکھ سے زائد دن بھر کے اندر بچوں کو آئندہ دنوں میں ڈھائی لاکھ سے زائد بچوں کو تعلیم فراہم کرنے کا منصوبہ ہے بہت شکریہ انور خان ہم جائیں گے اور ہمیں